بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو نیک ڈیزائن دکھا رہی ہوں, اور جتنے بھی نیک ڈیزائنس ہیں تمام کے تمام جو بٹنس ہوتے ہیں, پوٹلی بٹنس یا سمپل بٹنس, یا آپ فینسی بٹنس لے لیں, اس کے ڈیزائنس بنے ہوئے ہیں. بین کے ساتھ فرنٹ سلیٹ اوپن ہے. ویورز آپ چاہیں تو بٹن آپ لوگوں نے جس ڈیزائنس کے بھی لگانے ہوں فینسی بھی لگا سکتی ہیں اور ڈفرینٹ سائز میں بھی لگا سکتی ہیں. ساتھ میں اگر اوپن سلیٹ ہے تو آپ سلیٹ میں کوئی لائننگ والی پائپنگ یوز کر سکتی ہیں, لائننگ کا یا چیک پرنٹ کا یا ڈاٹ پرنٹ کا یا کوئی بھی پرنٹ کا. آپ لوگ کپڑا یوز کر کے اس کی ڈیزائننگ بھی کر سکتی ہیں, اور ساتھ میں کوئی دوسرے کلر کے بٹن یوز کر سکتی ہیں. اس طرح سے بٹن جو ہیں انہینس ہو جائیں گی اور آپ لوگوں کی ڈیزائننگ بھی نمایاں ہو جائے گی, اور ایک اسٹائل بھی بہت پیار سا بن جائے گا. آج کل سموسہ لیس بہت چلی ہوئی ہے, آپ چاہیں تو خود سے جو فیبرک کے سموسے بنتے ہیں اس طرح کے, جو آپ لوگوں کو اس میں تصویر میں نظر بھی آ رہا ہوگا, آپ لوگ اس طرح سے بھی لگا کر ڈیزائن بنا سکتی ہیں. اس ویڈیو میں جتنی بھی پکچرز ہیں بہت ہی اسٹائلش اور بیوٹیفل نیک ڈیزائنس ہیں, سمپل ہیں, اور آپ لوگ اپنے ڈیلی ویئر جو بھی آپ کے ڈریسز ہوں اس کے لیے بنوا سکتی ہیں. اگر آپ لوگوں کو بنانے آتے ہیں تو آپ لوگ خود سے اسٹیچنگ اور کٹنگ کر سکتی ہیں اس طرح کے ڈیزائنس کو. میں نے آپ کو صرف دکھایا ہے اس میں, اور یہ سمجھایا کہ آپ لوگ اپنے ڈیزائن کس طرح بنا سکتی ہیں, بنوا سکتی ہیں. تو ویورز اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے میری ویڈیو اچھی ہے, میں نے آپ لوگوں کو بہت اچھا آئیڈیا دیا ہے, تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. اور اگر آپ لوگ پہلی دفعہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, فرسٹ ٹائم پر میرے چینل پر آئے ہیں, تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے, اور جو ساتھ والا بیل آئیکن ہے سبسکرائب کے برابر میں اس کو پریس کریں, تاکہ اس سے یہ ہوگا کہ میں جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ کروں گی نیو, آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے گی, اور آپ لوگ دیکھتے رہیں گے اور اسی طرح آئیڈیاز لیتے رہیں گے. سائڈ ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں آپ, ضروری نہیں ہے کہ سینٹر میں ہی سلیٹ اوپن کر کے بٹن لگا سکتی ہیں, آپ سائڈ ڈیزائن بھی بنا سکتی ہیں. سائڈ ڈیزائن بنا کر نیچے تک اوپن شرٹ کر سکتی ہیں, انگرکھا اسٹائل کر سکتی ہیں, راؤنڈ شیپ میں تھوڑا ڈیزائننگ کر سکتی ہیں جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ جو نیک ڈیزائنس ہیں اس میں, یعنی کہ کالر بھی لگی ہوئی ہے, وی نیک بھی بنے ہوئے ہیں, اور ڈفرینٹ ڈیزائنس ہیں. ویورز ہمارا فیس بک پیج بھی ہے, آپ چاہیں تو اسے بھی فالو کر سکتے ہیں, اور انسٹاگرام پر بھی اکاؤنٹ ہے ہمارا فیشن بیوٹی کے نام سے, آپ چاہیں تو اسے بھی فالو کر سکتے ہیں. آپ ہمیں کہیں بھی میسج کر سکتے ہیں, اپنا کوئی بھی اپنا جو ہے آپ نے ایڈوائس دینی ہو وہ بھی دے سکتے ہیں. ویورس بٹن کے ساتھ آپ لوگ نیٹ لیس بھی یوز کر سکتی ہیں, اور امبرائڈرڈ لیس بھی یوز کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ذہن میں ویسے ہی بہت سارے آئیڈیاز آ جائیں گے پکچرس کو دیکھ کر. تو ویورز ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا.